बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं सईद बलोच साहब। सईद बलोच साहब, चैनल आपका है, मर्जी हमारी सर ठीक है। जैसे आपकी बात। जैसे काजी साहब ने आज मर्जी की है, हलफ तो चले था, तारीख उनने ये हलफ उठाना ही उठाना था। संडे को रिपोर्टर्स ने उन्हें बुलाया, जिसका गुस्सा भी आपको मेरे हाथ में बहुत ज्यादा है कि काजी साहब ने आज हलफ उठा दिया। पहली प्रेस रिलीज भी उनकी आ गई, उनकी वाइफ की तस्वीर पर भी बहस हो रही है, इस वक्त जारी है। कुछ लोग पसंद कर रहे हैं, कुछ नापसंद कर रहे हैं। कल बहुत अहम केस है जिससे पता चलेगा कि इनकी डायरेक्शन आगे जाके सेट क्या होंगे। क्या देख रहे हैं काजी साहब से जो मुकाबला है, जीतेगा कौन? बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब, आज बतौर एंकर आप मेरी इस वीडियो को पोस्ट कर रहे हैं, उसके लिए आपका बहुत मैंने कब्जा किया है। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। तो देखें, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने आज हल्फ लिया, ऐवान सदर में लिया। अहलिया उनकी साथ खड़ी थी। वो अपनी अहलिया से बहुत मोहब्बत करते हैं। जो हर शख्स करता है, कुछ दावा करता है, कोई नहीं करता। जी जी, लेकिन काजी साहब का और उनकी अहलिया का एक बड़ा, कहते हैं ना कि कुछ लोग बहुत ज्यादा उसमें समझे कि एक दूसरे के करीब होते हैं। चाहिए तो वो मियाँ बीवी हैं, और देखें मियाँ बीवी का तो फिर ये भी होता है कि आप लाइफ पार्टनर हैं, मुश्किल में दुख सुख में साथ होते हैं। तो काजी साहब ने शायद एक सिंबॉलिक मैसेज के तौर पे ना आज अपनी अहलिया को उन्होंने अपने साथ खड़ा किया। उसकी वजह ये है कि काजी साहब के खिलाफ रेफरेंस एक आया था, और उस रेफरेंस में उन पर और उनकी अहलिया के ऊपर ही कुछ इल्ज़ामात लगे थे कि उन्होंने कुछ जायदादें लंदन में बनाई हैं। अगरचा वो रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट की जानिब से खारिज कर दिया गया। जो सवालात सुप्रीम कोर्ट ने जी जी जो सवालात अदालत ने जस्टिस काजी फायज ईसा से उस वक्त पूछे थे, उनके उन्होंने जवाब तो नहीं दिए, क्योंकि मेरी ये पर्सनल राय है, मैंने वो केस कवर किया है, तो मेरी तो यही राय है कि उन्होंने वो केस मेरिट पे ही नहीं जीता। तो बल्कि वो तो उस वक्त कहते थे कि दीगर जजेस को कि आज मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो कल आप भी खड़े होंगे। दीगर जजेस की भी यही राय थी। फिर जस्टिस मंजूर मलिक रिटायर हो रहे थे, रिटायरमेंट करीब थी। उन्होंने कहा जी कि मैं जाते जाते अपना वोट तब्दील कर दूँ। उन्होंने अपना वोट तब्दील किया, जस्टिस काजी फायज ईसा के हक में दे दिया। अब एक जज जिसने मरकजी केस में काजी साहब के खिलाफ फैसला दिया था, नजर सानी में वो अगर अपना फैसला तब्दील कर रहे हैं तो उसमें उन्होंने अपने वजूहात नहीं लिखी कि भाई मेरा पहले फैसला ये था तो अब मेरा फैसला ये है, तो मैंने अपनी ओपिनियन अगर चेंज की है तो क्यों की है। तो इसका मतलब ये है कि पहले आपने या तो गलत फैसला दिया या आपने बाद में गलत फैसला दिया। बहरहाल ये एक केस चला, उसमें काजी साहब और उनकी अहलिया जो है वो दोनों इसकी जद में रहे। वो केस बहरहाल खारिज हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने वो FBR वाला मामला भी वाइंड अप कर दिया। उस FBR की जो रिपोर्ट सामने आई, जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा और उनकी अहलिया का एक मुश्तरका अकाउंट सामने आया कि इन्होंने एक मुश्तरका अकाउंट है जिससे वो रकम बाहर भेजी गई है, और उस मुश्तरका अकाउंट को जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जाहिर नहीं किया हुआ था। तो इल्ज़ामात तो बहुत संगीन थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान, चूँकि एक दूसरे की फैमिलीज भी बहुत ज्यादा करीब होती हैं, एक ही कॉलोनी के अंदर, हाँ जी, ऊपर नीचे घर है, आमने सामने है, जी जी, तो वो बिल्कुल वही बात हो जाती है ना कि फैमिली रिलेशन टर्म्स बन जाते हैं। तो ये कुछ ऐसी चीजें थी जिसके ऊपर अब मजीद गुफ्तगू नहीं करते, लेकिन हम इसी साइड पे आ जाते हैं कि वो उन्होंने एक सिंबॉलिक मैसेज दिया। अब देखेंगे आइन के अंदर किसी जज के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का एक तरीकाकार लिखा हुआ, वो रेफरेंस सदर मुमलिकत ने भेजा, एक आइनी तरीक़ाकार के मुताबिक अमल किया, वो आया, सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया, ख़त्म हो गया मामला। लेकिन वो पैगाम दे रहे थे उन शायद सब लोगों को कि देखें जी हमारे खिलाफ ही एक रेफरेंस आया था। मिलाया किसी से, आपको पता नहीं मिला? नहीं, हाथ भी नहीं मिलाया। उन्होंने कहा अभी भी कोरोना SOPs को फॉलो कर। जी जी, वो अब उसके ऊपर कुछ नहीं कह सकते। देखें, हर शख्स की एक अपनी एक राय है। उन्होंने मेरे ख्याल में ना वो मैसेज दे सकते, अर्तुगरुल वाला जो सलाम था ना वो किया है। अभी अब पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट में जो साबिक चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल की रिटायरमेंट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट बार ने एक इशाइया दिया ना, तो उसमें काजी साहब थोड़ा लेट आए, तो वहाँ पर भी वो लोगों को सीने पे ऐसे हाथ रख के वो जो अर्तुगरुल गाजी साहब सलाम करते हैं ना टर्किश स्टाइल में, वो इसी तरह का कुछ सलाम का जवाब दे रहे थे। चलें, ये उनकी एक है कि एक शख्स देखे मुंह से सलाम अगर कर रहा है तो अच्छी बात है। चलिए किस बात पे अभी तो देखे, कल मैदान सजना प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर पे कितना बड़ा इम्तिहान हो गया, क्योंकि सारी पीछे जो 4 अप्रैल के बाद हिस्ट्री आ रही है ना, वो
ایک بل کی وجہ سے آ گئے، اس بینچ کا حصہ بننا ہے، اس بینچ کا حصہ نہیں بننا، یہ کیس سننا ہے، یہ نہیں سننا. تو مین جو چیز تھی وہ تھی پریکٹس اینڈ پروسیجر کو. اب قاضی صاحب خود چیف جسٹس ہیں اور پہلی سماعت کا لوگ کیا دیکھ رہے ہیں کیا ہوگا؟ فل کورٹ کی طرف معاملہ جائے گا کہ پارلیمنٹ کے جو قانون سازی ہے اس کے اندر ایک لائن آئے گی کہ ہم مداخلت نہیں کر سکتے اور نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیں فل کورٹ تو اب بن چکا ہے. رجسٹرار سپریم کورٹ جزیلہ اسلم صاحبہ کی جانب سے اس کا باقاعدہ روسٹر بھی جاری ہو چکا ہے. کل صبح 9:30 بجے فل کورٹ بیٹھے گی. پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے اوپر دلائل کا آغاز ہوگا. میرے خیال میں کل شاید سارا دن اس کیس کے اوپر اسی بینچ میں مظاہر نقوی صاحب بھی ہوں گے، اعجاز الحسن صاحب بھی ہوں گے. جی 4 دن کے لیے میرے خیال میں یہ بینچ تشکیل دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی صاحب اگلے پورے ایک ہفتے میں شاید وہ اس کیس کو وائنڈ اپ کرنا چاہتے ہیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب فل کورٹ بنتی ہے تو پھر سپریم کورٹ کے جو دیگر مقدمات ہیں، جو دیگر اس کے آپریشنز ہیں، وہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں کیونکہ تمام ججز ایک ہی عدالت میں بیٹھے ہوتے ہیں اور اس کی وجہ سے جو دیگر مقدمات کی سماعت ہے وہ پھر محدود کر دیے جاتے ہیں، بینچز کی تعداد کم کر دی جاتی ہے. تو یہ ایک برڈن تو ہے اور میرے خیال میں بڑا مشکل ہوگا قاضی صاحب کے لیے. اس کی 2-3 وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب 2015 میں 21ویں آئینی ترمیم کو قلعدم قرار دے چکے ہیں. اگرچہ وہ اختلافی نوٹ انہوں نے لکھا تھا لیکن اپنے اختلافی نوٹ میں انہوں نے اس اکثریتی فیصلے کے خلاف رائے دی تھی. 3 ججز تھے جس میں سابق چیف جسٹس جواد خواجہ صاحب بھی شامل تھے. انہوں نے بھی اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی اختلافی نوٹ لکھے تھے. تو اگر وہ اس وقت قانون کے آئینی ترمیم کے اگینسٹ وہ جا سکتے ہیں تو پھر یہ تو قانون ہے اور قانون بھی وہ ہے جس کے بارے میں سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب یہ فرماتے ہیں کہ یہ براہ راست سپریم کورٹ کے انتظامی معاملات میں مداخلت ہے. اب دیکھیں نا کہ چیف جسٹس کے اختیارات اور از خود نوٹس لینے کے حوالے سے 26 اگست میرے خیال میں 26 اگست 2021 کو سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی ہی سربراہی میں ایک 5 رکنی میرے خیال میں لارجر بینچ نے فیصلہ دیا تھا. انہوں نے کچھ پیرامیٹرز طے کیے تھے کہ از خود نوٹس کیسے ہوگا. انہوں نے کہا کہ از خود نوٹس لینے کا اختیار صرف چیف جسٹس کا ہے اور صرف چیف جسٹس ہی از خود نوٹس لے سکتے ہیں. اگر کوئی جج کسی کیس کی سماعت کے دوران یہ سمجھتا ہے کہ اس معاملے کے اوپر از خود نوٹس ہونا چاہیے تو وہ پھر معاملہ نوٹ کی صورت میں چیف جسٹس کو بھجوائے گا اور انہیں یہ ریکویسٹ کرے گا کہ یہ معاملہ اہم نوعیت کا ہے، اس کے اوپر از خود نوٹس ہونا چاہیے. تھوڑی سی معلومات کے لیے تو یہ جو فیض آباد دھرنا کیس تھا اس کا سو موٹو نہیں ہوا؟ دیکھیں میں اب وہ ماضی میں نہیں جاننا چاہتا. اس کی 2-3 وجوہات ہیں کہ ایک تو صرف اتنا بتا دیں سو موٹو ہوا تھا قاضی صاحب کی طرف سے کہ نہیں. اس وقت قاضی صاحب میرے خیال میں جونیئر ججز میں تھے. اب مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں پڑتا کہ اس وقت وہ کیا اس کی سچویشن تھی لیکن جی فیصلہ انہوں نے لکھا تھا اور کہتے ہیں جی کہ اسی فیصلے کے بعد ان کے خلاف صدارتی ریفرنس بھی آیا تھا. یہ مطلب ایک پرسیپشن ہے اور شروع ہو گئی ہے. تو محسن سب سے بڑا امتحان قاضی صاحب کے لیے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ثابت ہوگا، نیب ترامین کا ریویو یا ملٹری کورس؟ میرے خیال میں اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا فیصلہ جو ہے نا وہ ہو جاتا ہے تو باقی ساری چیزیں جو ہے وہ آٹومیٹکلی سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی. اس کی وجہ کیا ہے کہ جو ملٹری کورٹس کے خلاف کیسز درخواستیں آئی ہوئی ہیں وہ بھی 184(3) کے تحت ہے. جو دیگر سماعتیں ہیں کیسز کی جو ایون کہ آپ وہ دیکھیں نا کہ پنجاب خیبر پختونخوا الیکشن والا معاملہ تھا وہ بھی 184(3) کے تحت آیا تھا. تو یہ چیزیں اگر کے تو آرڈر آ چکے ہیں لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر یہ چیزیں ساری سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی. لیکن اگر اس کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ میرے خیال میں میری ایک اپنی رائے ہے کہ اگر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سمجھتے ہیں کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا اطلاق ہونا چاہیے تو اس کا ایک اور حل بھی ہے. وہ حل کیا ہے؟ وہ حل یہ ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت جو تبدیلیاں کی گئی ہیں وہی چیزیں سپریم کورٹ کی ایک انٹرنل فل کورٹ بلوا کے اس کے اندر وہ امپلیمنٹ کروا دیں. قانون کو آپ بے شک قلعدم قرار دیں لیکن وہ چیزیں آپ کے انٹرنل جو سپریم کورٹ رولز ہیں اس میں وہ امینڈ کر دیں تو وہ ایک چیز اسی طرح امپلیمنٹ ہو جائے گی. کیونکہ جب سپریم کورٹ کا ایک وہ فیصلہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا 26 اگست 2021 والا اس میں پیرامیٹرز طے ہیں تو کیا ایک سادہ قانون سپریم کورٹ کے فیصلوں کو اس طرح قلعدم قرار دے سکتا ہے؟ اگر آپ نے یہ روایت ڈال دی تو پھر تو سپریم کورٹ کے باقی جو فیصلے ہیں آپ کا ٹھیک ہے. میں نے شروع میں کہا تھا کہ قبضہ ہوا ہے، مرضی میری، اذان ہو رہی ہے، مجھے آپ کا تجزیہ یہیں سے روکنا پڑے گا. ایک اور اہم بات جو میں کرنا چاہتا ہوں کہ جو سیکرٹری صاحب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تعینات کیے ہیں
وہ میرے خیال میں انہوں نے اپنے ہی جو کئی ہوئی باتیں ہیں انہوں نے اس کے خلاف ویڈیو آپ کی بنتی ہے اس کے اوپر خلاف ورزی کی ہے. چلے اس کے اوپر ایک الگ ویڈیو کریں گے, ڈیٹیل پتہ چل سکے کہ اس کے جی معاملہ ہوا کیا. سعید بلوچ صاحب کی تجزیے کو آپ نے سنا, کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی, مجھے دوبارہ ان کے چینل پر آنا چاہیے یا نہیں, یا انہی کو آپ سننا چاہتے ہیں ضرور بتائیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.